बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं अशकीम मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पाकिस्तान में तारीख़ रकम हुई है। यूँ तो आइनी तरामीम का मंजूर होना, नाफिज होना कोई गैर मामूली काम नहीं है, लेकिन जिस तरह ये आइनी तरामीम हुई और इन आइनी तरामीम में जो बुनियादी तब्दीलियाँ सिस्टम में रूनुमा हुई और इन आइनी तरामीम में जिसने जो किरदार अदा किया वो वाकई ही काबिल तहसीन है। और इस पर उन अहम शख्सियात को, उन अहम हस्तियों को अप्रिशिएट किया जाना चाहिए जिन्होंने इसके लिए ये किरदार अदा किया, क्योंकि पाकिस्तान की जो धारा थी ना, जो कौमी धारा थी, वो बदल चुकी है। और ये जो दौर है अभी इस वक्त जो हुकूमत चल रही है, जो निज़ाम चल रहा है, जो सिस्टम चल रहा है, जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, जो हमारी जुडिशरी की अहम तरीन शख्सियात हैं, उन सब का जो किरदार है इस कौमी धारा की तब्दीली में उन्होंने एक अहम किरदार अदा किया है। इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ आइनी तरामीम के बाद एक बार फिर तहरीक इंसाफ की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि वो सड़कों पे निकलेंगे। क्या कि तहरीक इंसाफ वालों को सड़कों पे आने की इजाज़त दी जाएगी? और ये जो हामिद खान साहब दावा कर रहे हैं कि वकला तहरीक शुरू की जाएगी अगर मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस ना बनाया गया तो इसके असरात होंगे और एक ख़तरनाक किस्म की तहरीक जो है वो तैयार है। क्या वाकई कोई तहरीक चलेगी? और इसी तरह एक और अहम मामला है, वो है जजेस के इस्तीफ़ों का मामला। क्योंकि ये जो दावा किया जा रहा है कि जज साहिबान मुस्ताफ़ी हो जाएंगे और वो तहरीक का हिस्सा बन जाएंगे, क्या वाकई ही इस तरह का कोई ख़दशा मौजूद है या कि फिर सिर्फ ये दावे किए जा रहे हैं, हालात को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है? इन तमाम मामलात पे बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो है तहरीक इंसाफ का जो ऐलान है कि आप देखें कि तकरीबन कोई 5-7 दिन ये जो हंगामा बरपा रहा आइनी तरामीम पे इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने का, इस दौरान अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो कहीं नज़र नहीं आ रहे थे, गायब थे। लेकिन अब जब आइनी तरामीम हो गई और नाफिजुल अमल भी हुई तो फिर उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब ने अपने हिस्से का किरदार अदा करना शुरू कर दिया। वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में आए और आके उन्होंने इमरानी कल्ट की तस्कीन की, क्योंकि ये ज़रूरी भी था कि आइनी तरामीम के बाद जिस किस्म की सिचुएशन में इस वक्त वो मुब्तला हैं हमारे यूथिये, उनको इससे रेस्क्यू करना भी ज़रूरी था। तो उन्होंने वहाँ पे चूँकि ज़रा बड़के सड़कें लगाई और उन्होंने कहा कि जनाब अली, हम इनका कोई प्लान कामयाब नहीं होने देंगे। हालांकि प्लान तो सारे कामयाब हुए हैं और आपकी मावनत से हुए हैं। आपने जो किरदार अदा किया है वो भी ज़बरदस्त रहा है। तो अब धमकी दे रहे हैं लेकिन अमलन कुछ नहीं होना, कि जैसे वो कहते हैं कि जी अगर सीनियर जज के अलावा किसी को चीफ जस्टिस बनाया तो कबूल नहीं करेंगे, हम एक बार फिर सड़कों पर रहेंगे। भाई, इससे पहले भी लाहौर हाई कोर्ट में क्या सीनियर जज जो है वो चीफ जस्टिस नहीं बनी? तो मरकज़ में बनेगा। बल्कि ये तो मंसूर अली शाह साहब की तजवीज़ थी जिस पर अमल दरामद किया गया और मरकज़ में भी उन्हीं की तजवीज़ को अडॉप्ट किया गया है और वहाँ पर भी यही कुछ होगा। और जहाँ तक बात है मंसूर अली शाह साहब की, तो मंसूर अली शाह साहब जो हैं, मेरा ख्याल है कि वो ख़ुद भी शायद नहीं चाहते कि वो चीफ जस्टिस बने। उसकी वजह ये है कि मंसूर अली शाह साहब ये जानते थे कि आइनी तरामीम होनी ही होनी है, क्योंकि उसके पीछे एक रीज़न थी ना। और जो ये चाहते थे कि इस वक्त मुल्क में जुडिशल रिफॉर्म्स लाजिम हैं और वो इसके लिए स्ट्रगल कर रहे थे, उनसे मंसूर अली शाह साहब की भी अच्छी शनासाई है। तो इसलिए उनको पता था कि ये होना ही होना है। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हालिया चंद अयाम में या 2-3 माह के दौरान जो किरदार अदा किया, वो तो फिर ये बता रहा था कि शाह साहब जो हैं वो इमरान के एजेंडे को कंप्लीट करेंगे आएंगे तो। क्योंकि इमरान खान ने ये कहा था कि 25 अक्टूबर के बाद, बल्कि 25 अक्टूबर नहीं, अक्टूबर में, और फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी ये दिसंबर तक ये हुकूमत है ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब आएंगे और वो 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात का मामला टेकअप करेंगे
اور پھر اس کے بعد یہ پورے کا پورا الیکشن جو ہے اسے کالعدم قرار دے دیا جائے گا، تو یہ حکومت بھی ختم ہوگی، یہ سسٹم بھی گھر جائے گا۔ اور ظاہر ہے پھر عمران خان، اگر یہ کچھ ہونا ہے تو عمران خان کے کیسز میں بھی پھر وہی فیصلے ہوں گے جس طرح کے عمر عطا بندیال صاحب کے دور میں ہو رہے تھے، جب گڈ ٹو سی یو کہا جا رہا تھا اور ان کی مرضی کے فیصلے جو ہے جس طرح وہ چاہتے تھے اس طرح تحریر کیے جاتے تھے، تو پھر یہی کچھ ہونا تھا۔ تو اس کی کون اجازت دے گا؟ اگر تو ہماری عدالتوں نے کسی رشتہ داری کو، دوستی کو یا اپنی پسند اور ناپسند کی بنیاد پہ فیصلے کرنے ہیں تو پھر عدالتوں میں انصاف نہیں ہوگا، کسی عام پاکستانی کو پھر انصاف نہیں ملے گا، کیونکہ انصاف تو تب ہوگا جب عدالت کی نظر میں سب ایکول ہوں گے، کوئی خاص کوئی عام نہیں ہوگا، تو تب انصاف ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ تو نظر آ رہا تھا کہ یہاں پہ سیاست کی جا رہی ہے، اور سیاست سر جی صرف سیاستدانوں کا کام ہے، ان کو کرنے دیں۔ جب بھی ہماری جوڈیشری نے سیاست کی ہے اس کی قیمت پاکستان نے ادا کی ہے۔ ماضی میں جب بھی غیر سیاسی قوتوں نے، وہ جوڈیشری میں ہو یا وہ فوجی اسٹیبلشمنٹ میں ہوں یا وہ بیوروکریسی میں ہوں، جب انہوں نے اپنے آئینی کردار سے باہر جا کے سیاسی کردار ادا کرنے کی کوشش کی ہے، تب پاکستان نے اس کی قیمت ادا کی ہے۔ لیکن آج چونکہ پاکستان پہ خاص کرم تھا، ایک طرف جوڈیشری میں قاضی فائز عیسیٰ جیسا آئین اور قانون پسند چیف جسٹس، دوسری طرف سید عاصم منیر شاہ صاحب جیسا ایک محب وطن آرمی چیف، آئین، قانون، اصول، ضوابط اور سب سے بڑی بات پاکستان کی سلامتی اور پاکستان سے محبت کا جذبہ، یہ اور آپ دیکھیں کہ پھر نتائج کیسے سامنے آئے۔ اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جوڈیشری کی تاریخ تبدیل کی، انہوں نے عدالتوں کی طرف سے ہونے والے مظالم پر معافی مانگی، عدالتوں کی طرف سے ڈکٹیٹروں کو جو جواز بخشے گئے ان کے ساتھ جج صاحبان نے مل کے اس پاکستان پہ جو ظلم کیے ان پر معافی مانگی۔ انہوں نے تسلیم کیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے پاکستان کے خلاف فیصلے دیے گئے ہیں، یہاں پہ جمہوریت کو ذبح کیا گیا ہے، ڈکٹیٹروں کی بلے بلے کی گئی ہے، اور انہوں نے اس پہ معافی مانگی۔ انہوں نے پرویز مشرف کے کیس میں فیصلہ دیا، انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے 40 سال بعد انہیں انصاف دیا اور معافی مانگی۔ انہوں نے دھارا بدل دی اور انہوں نے تسلیم کیا کہ ہم اپنی غلطیاں مانتے ہیں اور یہ عہد کرتے ہیں کہ آئندہ ایسا نہیں کریں گے۔ دوسرا آپ دیکھیں کہ فوج کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ وہ کسی صورت بھی سیاست میں انوالومنٹ نہیں کریں گے، وہ سیاسی معاملات سے الگ ہوں گے۔ پھر اس کے بعد ایک عہد کیا گیا آرمی چیف صاحب کی طرف سے کہ ہم نے پاکستان کو اس کے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے۔ یہ جو پاکستان میں ہر آئے دن تجربات کیے جاتے ہیں، پھر اس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ زمین بوس ہوتی ہے۔ ہم بار بار IMF، ورلڈ بینک، ایشین بینک اور دیگر دوست ممالک سے منت سماجت کرتے ہیں کہ جی ہماری مدد کی جائے۔ پاکستان کی معیشت پر سوال اٹھتے ہیں کہ یہ دیوالیہ ہونے جا رہی، ہم نے یہ پورے کا پورا جو پروسیس ہے اس کو ختم کرنا ہے۔ یہ جو اپنا وہ ہر وقت خطرات کے بادل منڈلا رہے ہوتے ہیں، ہم نے اس سے جان چھڑانی ہے۔ انہوں نے سمگلنگ کا خاتمہ کیا، انہوں نے ذخیرہ اندوزی کا خاتمہ کیا، انہوں نے ملک میں یہ جو بدماشی اور مافیا تھا اس کا خاتمہ کیا، اور اپریل سے لے کے آج کے دن تک یہ جو غیر قانونی سمگلنگ ہو رہی تھی نا، ویسے سمگلنگ ہوتی ہی غیر قانونی ہے مختلف بارڈرز پہ، وہ بند ہیں، اور یہاں پہ دعوے کیے جاتے تھے کہ سمگلنگ میں تو خود ادارے کے لوگ ملوث ہیں، تو یہ تو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ تو سر پھر دیکھیں نا کہ اگر ایک ایماندار اور محب وطن سربراہ آتا ہے تو پھر سارے کا سارا نظام جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اور انہوں نے خواہشات کے باوجود جمہوریت کو کمزور نہیں ہونے دیا، حالانکہ
یاد ہوگا آپ کو بندیال صاحب کی ساسو ماں کی وہ آڈیو، ہائے رافیہ اب کیا ہوگا، کم وقت ماشاءاللہ بھی نہیں لگاتے، نہیں لگایا ماشاءاللہ۔ انہوں نے منتخب جمہوری حکومت کو مضبوط کیا، اس کا ساتھ دیا، اور آج بھی جب آئین میں ترامیم کی گئی ہیں تو بالادست کون ہے جسے مستحکم اور مضبوط کیا گیا ہے؟ کس کا کردار جو ہے وہ سب سے زیادہ مستحکم ہوا ہے؟ پارلیمان کا۔ جب پارلیمان با اختیار اور مؤثر ہوتی ہے تب غیر جمہوری قوتیں کمزور ہوتی ہیں۔ اس پورے پروسیس میں عدلیہ اور آرمی، ان دونوں کا کردار جو ہے وہ قابل تحسین ہے، حالانکہ ماضی میں وہ کردار جو ہے وہ کبھی بھی قابل تحسین نہیں رہا۔ اسی وجہ سے آپ دیکھیں نا کہ ماضی میں کتنی تنقید کی جاتی تھی جوڈیشری پہ، فوج پہ، چونکہ فوج سے ہی پاکستان پہ قبضہ کیا گیا۔ ایوب خان کون تھا؟ ایوب خان ایک فوجی تھا، اور ماشاءاللہ آج اس کا پوتا جو ہے وہ قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے پوری قوم کو جو ہے وہ جمہوریت کا درس دے رہا ہے، اور کہتا ہے جی مجھ سے زیادہ جو ہے وہ جمہوریت کا درد کسی کو محسوس نہیں ہوتا۔ سر آپ کو اور آپ کے خاندان کو جمہوریت کا جتنا درد ہے وہ ہم سے زیادہ کون جانتا ہے؟ پاکستان کی دھارا کو بدلنے کا جو جرم ہے وہ آپ کے خاندان سے ہوا ہے۔ ایوب خان کے مارشل لا نے پاکستان میں فوجی حکمرانوں کا راستہ کھولا تھا، اور وہ راستہ اگر بند کسی نے کیا ہے تو سب سے پہلے اس راستے میں جو بند ڈالا تھا، یعنی کہ وہ جو ہڈل پیدا کی یا سپیڈ بریکر لگایا تھا، وہ تھے آصف علی زرداری صاحب، جنہوں نے میثاق جمہوریت پر عمل درآمد کیا اور آئینی ترامیم کی۔ پھر اس کے بعد موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب، جنہوں نے موجودہ جو ترامیم ہے اس میں اپنا مثبت کردار ادا کیا ہے، کیونکہ یہ ترامیم جس طرح ہوئی ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہی ہے کہ کس طرح سے ایک ہیجان برپا کیے رکھا گیا۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ اگر ترامیم ہوئی تو پھر عدالتی اصلاحات آ جائیں گی، اور سپریم کورٹ میں آئین اور قانون پسند جج اوپر آئیں گے، اور سیاسی جج جو ہیں یا تو گھر چلے جائیں گے یا پھر غیر فعال ہو جائیں گے، یا پھر ان کے خلاف جو ہے کارروائی شروع کر دی جائے گی، کیونکہ انہوں نے بہت سارے ایسے جرائم کر رکھے ہیں جناب کہ جن کی بنیاد پہ ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں برطرفی کی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ یہ ابھی مخصوص نشستوں کے کیس میں جو فیصلہ دیا گیا اور پھر اس کے بعد جو وضاحتیں جاری کی گئی ہیں، اس بنیاد پہ ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ خوف ہے کہ یہ جج جو ہیں ان کو گھر بھیج دیا جائے گا اور ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی، اس لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں اس کو، آپ ایک براڈر پراسپیکٹ میں دیکھیں گے نا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان کے لیے یہ کتنا بڑا کام ہوا ہے کہ پاکستان کی پارلیمان جو ہے وہ بالادست ہوئی ہے، مستحکم ہوئی ہے، مضبوط ہوئی ہے، اور کمزور کون ہوا ہے؟ وہ جو ماضی میں تجربے کیا کرتے تھے، یہاں پہ مل کے سارا کچھ کیا جاتا تھا نا، فوج اور عدلیہ نے مل کے پاکستان کے خلاف سب کچھ کیا ہے، لیکن آج انہیں اپنی غلطیوں کا احساس ہے اور انہوں نے سیاستدانوں کو سپورٹ کیا، تو اس کے بعد دیکھیں ماشاءاللہ کیسی آئین سازی کی گئی ہے۔ آپ کی جوڈیشری جو ہے وہ سیاست سے پاک ہونے جا رہی ہے، آپ کی پارلیمان جو ہے وہ پہلے سے زیادہ با اختیار ہونے جا رہی ہے۔ یہاں پہ تو وزرائے اعظم کو نااہل قرار دے دیا جاتا تھا۔ اندازہ لگائیں کہ ایک وزیر اعظم کو صرف اس لیے نااہل قرار دے دیا گیا کہ جی اس نے خط نہیں لکھا، اور دوسرے وزیر اعظم کو اس لیے نااہل قرار دے دیا گیا کہ جی آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، اور آپ نے لی یا نہیں لی لیکن آپ نے اپنے گوشواروں میں یہ شو کیوں نہیں کی، اس بنیاد پہ نااہل قرار دے دیا گیا۔ یعنی کہ جوڈیشری میں انصاف نہیں کیا جا رہا تھا، اس وقت بھی جوڈیشری میں جو ہے وہ سازشیں کی جا رہی تھیں، ایک طرف منتخب وزیر اعظم کے خلاف فیصلے اور دوسری طرف ایک ہینڈسم اور پیارے کے لیے جو ہے وہاں پہ راستے نکالے جا رہے تھے، اس کو صادق اور امین قرار دیا جا رہا تھا۔ آج وہ سارے کا سارا پروسیس جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور یہ پورے پاکستان کے لیے اچھی خبر ہے، اور یہ سارے کا سارا ظاہر ہے اس میں کردار تو ہے نا کہ وہ جب آئینی ترامیم کا پیکیج آیا تو پھر اس کے بعد
जिन्होंने कुछ अरेंजमेंट करने थे उन्होंने कुछ अरेंजमेंट किए, और अरेंजमेंट करने में भी जहाँ पे आर्मी चीफ साहब का किरदार है, वहीं पे हमारे DGISI जनरल आसिम मलिक साहब का बड़ा किरदार है। और देखें ना कि जब आपने ठान ली हो कि आपने ये काम करना है तो फिर 2-4 दिन या हफ्ता 10 दिन में काम हो जाता है। सर नदीम अंजुम साहब भी अच्छा काम कर रहे थे, लेकिन वो किसी और तरह से डील करते थे, मतलब कि चलें जी बात बन जाएगी, बात शात करके ऐसे वैसे करके, लेकिन इनको समझाने के लिए दूसरा तरीका इस्तेमाल करना पड़ता है। तो जब आसिम मलिक साहब ने अपने तरीके से मामले को डील किया तो मेरा ख्याल है 10 दिन लगे हैं कि पूरे का पूरा मामला सेट हो चुका है, पूरे मुल्क में सुकून हो चुका है, शैतानी और हैजानी जो बयानिया था वो ज़मीन बोस हो चुका है और मुल्क स्मूथली आगे बढ़ना शुरू हो चुका है। तो इस पूरी सूरत हाल का जो कि पूरे पाकिस्तान के लिए खुशाइंद है, क्रेडिट हमारी 3 बड़ी शख्सियात को जाता है। सबसे पहले चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब और DGISI साहब को, जिन्होंने अहम किरदार अदा किया है। और ये उम्मीद रखनी चाहिए कि आने वाले दिन पाकिस्तान के लिए पहले से ज़्यादा बेहतर होते जाएंगे, चूँकि मैं इन दिनों की बात कर रहा हूँ। वैसे तो माशाल्लाह इमरान खान ने जो जुल्म किया था उसका खमियाजा आज तक भुगत रहे हैं, लेकिन आने वाले दिन पाकिस्तान के लिए इंशाल्लाह मज़ीद बेहतर होंगे और पाकिस्तान में जमहूरियत पहले से ज़्यादा मुस्तहकम मजबूत होगी। और जब जमहूरियत मजबूत होती है तो अवाम मजबूत होती है। और आखिर में एक बात, हमारे अक्सर दोस्त ये सवाल करते हैं कि जी इन आइनी तरामीम का एक आम पाकिस्तानी को क्या फ़ायदा। सर जो भी कवानीन बनते हैं, जो भी रूल्स बनते हैं, वो अवाम के लिए बनते हैं। आइन ने ही एक आम आदमी को राइट्स दिए हैं और वो आपको मिल रहे हैं। इन तरामीम से भी आम आदमी को फ़ायदा होगा कि आम आदमी के जो मसाइल हैं वो हल होंगे। तो ये बराह रास्त अवाम के लिए होता है। अगर आज एक हुकूमत है, कल को कोई और हुकूमत होगी। हुकूमतें अपने लिए नहीं करती, अवाम के लिए करती हैं। तो ये इसका अल्टीमेटली फ़ायदा जो है वो अवाम को होना है। अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।